नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 1 ता 8 के मानी और मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। तंज़ीलुल किताबी मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, इस किताब का नाजिल किया जाना उस अल्लाह की तरफ से जो ज़बरदस्त कमाल हिकमत वाला है। इन्ना अंज़लना इलैकल किताब बिल हक़, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आप पर ये किताब उतारी है हक़ के साथ। फ़ाबुदिल्लाह मुख़लिसल्लाहुद्दीन, पस बंदगी करो अल्लाह की अपनी इताअत को उसके लिए खालिस करते हुए। अला लिल्लाहिद्दीनुल खालिस, आगाह हो जाओ कि अताअत खालिस अल्लाह ही का हक़ है। यानी ए अहले ईमान, अल्लाह के यहाँ सिर्फ दीन खालिस ही कबूल होगा। अल्लाह को ये हरगिज़ मंजूर नहीं कि उसका कोई बंदा उसकी बंदगी भी करे और अपनी बंदगी का कुछ हिस्सा किसी दूसरे के लिए भी महसूस करते। अल्लाह बहुत गयूर है, वो शराकत बंदगी को वापस उस बंदे के मुंह पर दे मारता है। वो चाहता है कि मेरा बनना है तो खालिस्तन मेरे बनो। जैसे सूरह बकरा में अल्लाह पाक ने फरमाया, ए अहले ईमान, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। वल्लज़ीन इत्तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया, और जिन लोगों ने अल्लाह के सिवा कुछ और को औलिया बनाया हुआ है। मा नाबुदूहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, हम यानी वो कहते हैं कि हम तो उनको सिर्फ इसलिए पूछते हैं कि ये हमें अल्लाह से करीब कर देंगे। यानी वो कहते हैं कि असल में तो हम अल्लाह ही को पूछते हैं, जबकि दूसरे माबूदों को तो हम अल्लाह तक पहुँचने और उसका कुर्ब हासिल करने का सिर्फ वसीला समझते हैं। इन्नल्लाह यहकुमु बैनहुम फ़ीमा हुम फ़ीही यख्तलिफ़ून, यकीनन अल्लाह फ़ैसला कर देगा उनके माबैन उन तमाम चीज़ों में जिनमें ये इख्तलाफ कर रहे हैं। इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा काज़िबुन कफ़ार, अल्लाह हरगिज़ हिदायत नहीं देता झूठे और नाशुक्रे लोगों को। लो अरादल्लाहु अन यत्तख़िज़ा वलदन लस्तफ़ा मिम्मा यख़्लुक़ु मा यशाउ, अगर अल्लाह का वाक़ई इरादा होता कि किसी को औलाद बनाए तो वो चुन लेता अपनी महलूक में से जिसे चाहता। यानी अल्लाह की ना तो कोई औलाद है और ना ही उसके यहाँ औलाद का कोई तसव्वुर है। वो अकेला खालिक है और बाकी हर चीज़ उसकी महलूक है। फरिश्ते भी उसकी महलूक हैं। उसे किसी को बेटा या बेटी बनाने की कोई ज़रूरत या हाजत नहीं है। सुबहानहू हुवल्लाहुल वाहिदुल क़ह्हार, वो पाक है, वो अल्लाह है अकेला और छाया हुआ है। यानी कुल कायनात और तमाम महलूकात पर उसकी हुकूमत है। वो सब पर काबू रखने वाला और गालिब है। खलक़स समावाति वल अर्ज़ बिल हक़, उसने पैदा किया है आसमानों और ज़मीन को हक़ के साथ। यानी ये कायनात एक नहायत मुनज़्ज़म बामकसद और नतीजा हेज़ तहलीक है। ये कोई कारे अबस नहीं है। युकव्विरुल लैला अलन नहारी व युकव्विरुन नहारा अलल लैल, वो रात को लपेट देता है दिन पर और दिन को लपेट देता है रात पर। ये मज़मून कुरान हकीम में तकरार के साथ आया है। बहरहाल मकसूद इससे ये हकीकत वाज़ा करना है कि रात और दिन के उलट फेर का ये मुनज़्ज़बत और मुनज़्ज़म निज़ाम बेमकसद और बेकार नहीं है। इस हकीकत को समझने के लिए आलम नबातात के रेस्पिरेशन सिस्टम की मिसाल ली जा सकती है, जो कुली तौर पर दिन रात के अदलने बदलने के साथ जो है मशरूत है। यहाँ पर हर ज़ी शऊर इंसान के ज़हन में ये सवाल खुद ब खुद पैदा होना चाहिए कि जब कायनात और उसकी तमाम चीज़ें इंसान के लिए पैदा की गई हैं तो आखिर इंसान का मकसद तहलीक क्या है। एक हदीस में अल्फाज आए हैं, यानी दुनिया तुम्हारे लिए पैदा की गई है और तुम आखिरत के लिए पैदा किए गए हो। बहरहाल अगर अक़ल और मंतक की ऐनक से देखा भी जाए तो आखिरत के तसव्वुर के बग़ैर इंसान की तहलीक का कोई जवाज़ नज़र नहीं आता।
خصوصاً انسان کو نیکی اور بدی کا جو شعور ہوا ہے، جو شعور دیا گیا ہے، وہ ایک ایسی دنیا کا تقاضا کرتا ہے جہاں اچھائی کا نتیجہ واقعی اچھا نکلے اور برائی کا انجام واقعی برا ہو۔ وسخر الشمس والقمر، اور اس نے مسخر کر دیا سورج اور چاند کو، کل یجری لاجل مسمى، یہ سب کے سب چل رہے ہیں ایک وقت معین تک کے لیے۔ الا هو العزیز الغفار، آگاہ ہو جاؤ، وہ زبردست ہے، بہت بخشنے والا۔ خلقکم من نفس واحدۃ ثم جعل منها زوجها، اس نے پیدا کیا تمہیں ایک جان سے، پھر اسی جان سے اس کا جوڑا بنایا۔ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ الْأَنْعَامِ ثَمَانِيَةَ أَزْوَاجٍ، اور تمہارے لیے مویشیوں میں سے 8 جوڑے اتار دیے۔ یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق، وہ پیدا کرتا ہے تمہیں تمہارے ماؤں کے پیٹوں میں ایک خلق کے بعد دوسری خلق۔ یہاں خلقا من بعد خلق سے تخلیق کے مختلف مراحل مراد ہیں۔ فی ظلمات ثلاث، یہ تخلیق 3 اندھیروں کے اندر، یعنی ماں کے پیٹ میں بچے کے تخلیق کا جو یہ عمل ہے 3 پردوں کے اندر ہوتا ہے۔ ایک پردہ تو پیٹ کی بیرونی دیوار ہے، دوسرا پردہ رحم کی موٹی دیوار ہے، جبکہ تیسرا پردہ رحم کے اندر کی وہ جلی ہے جس کے اندر بچہ لپٹا ہوا ہوتا ہے۔ اس میں غور طلب نقطہ یہ ہے کہ 3 پردوں کی یہ بات قرآن نے صدیوں پہلے اس وقت کی جب ایمبریولوجی کے علم کے بارے میں انسان کی معلومات جو تھی وہ نہ ہونے کے برابر تھی۔ ذالکم اللہ ربکم لہ الملک لا الہ الا ہوا فانا تصرفون، وہ ہے اللہ تمہارا رب، اسی کی بادشاہی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، تو تم لوگ کہاں سے پھرائے جا رہے ہو؟ ان تکفروا فإن اللہ غنی عنکم، اگر تم کفر کرتے ہو تو یقیناً اللہ تم سے بے نیاز ہے، یعنی وہ غنی ہے، اسے تمہاری کوئی احتیاج نہیں، تمہاری طرف سے انکار یا کفران نعمت کی صورت میں اس کی سلطنت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی۔ ولا یرضی لعبادہ الکفر، لیکن وہ اپنے بندوں کے لیے کفر پر راضی نہیں ہے، یعنی اگرچہ اس نے انسان کو اختیار دے رکھا ہے، جیسے کہ سورۃ دہر میں اللہ پاک نے فرمایا کہ تم چاہو تو شکر گزار بندے بنو اور چاہو تو کفران نعمت کی روش اختیار کرو، یعنی یہ تمہارا اپنا فیصلہ ہے، مگر یہ جان رکھو کہ اسے اپنے بندوں کی طرف سے کفر کا رویہ ہرگز پسند نہیں۔ وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ، اور اگر تم شکر کرو تو وہ تم سے راضی ہوگا، یعنی اگر ہم اس کا شکر ادا کرتے رہیں، اس کی حمد و ثنا کے ترانے گاتے رہیں اور اس کی بندگی کی روش اختیار کیے رکھیں تو وہ ہم سے خوش رہے گا اور وہ اسی طرز عمل کو پسند کرتا ہے۔ یا الہی ہمیں ایسا بنا دیجئے کہ ہم آپ کو پسند آ جائیں، آمین۔ وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ، اور نہیں اٹھائے گی بوجھ اٹھانے والی کوئی جان کسی دوسرے کے بوجھ کو، یعنی کوئی بھی کسی کے اعمال کا جواب دہ نہیں ہوگا۔ ثُمَّ إِلَىٰ رَبِّكُمْ مَرْجِعُكُمْ، پھر تمہارا لوٹنا ہے تمہارے رب ہی کی طرف، فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر وہ تمہیں بتا دے گا جو کچھ تم کرتے رہے تھے۔ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، وہ یقیناً جاننے والا ہے سینوں کے اندر چھپی ہوئی باتوں کا۔ وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانُ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ، اور جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ اپنے رب کو پکارتا ہے اس کی طرف رجوع کرتے ہوئے۔ ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِّنْهُ نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِن قَبْلُ، پھر جب وہ عطا کر دیتا ہے اسے کوئی نعمت اپنی طرف سے تو وہ جس چیز کے لیے پہلے اس کے حضور دعائیں کر رہا تھا سب بھول جاتا ہے۔ حوالہ کے لفظی معنی اڑانے اور لپیٹنے کے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ اس کے گرد اپنی نعمت کا خول بنا دیتا ہے، اسے اپنی نعمت اڑا دیتا ہے یا اپنی نعمت کے اندر اسے لپیٹ لیتا ہے۔ وَجَعَلَ لِلَّهِ أَندَادًا، اور وہ اللہ کے مد مقابل یعنی شریک ٹھہرا لیتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کے بعد وہ پہلے مانگی ہوئی اپنی دعاؤں کو بھول جانے اور اللہ تعالیٰ سے اعراض کرنے پر ہی بس نہیں کرتا، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر اللہ کے مد مقابل جو ہے جھوٹے معبود بنانے کی بھی جسارت کرتا ہے۔ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِهِ، تاکہ بہکائے لوگوں کو اس کے راستے سے۔ قُلْ تَمَتَّعْ بِكُفْرِكَ قَلِيلًا إِنَّكَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ مزے اڑا لو اپنے کفر کے ساتھ تھوڑی دیر، یقیناً تم آگ والوں میں سے ہو۔
یعنی کفر کی جو روش تم نے اختیار کر رکھی ہے اس کے ساتھ دنیا کی چند روزہ زندگی میں جو عیش کر سکتے ہو کر لو، اس کے بعد تمہارا مستقل ٹھکانہ جہنم ہے، بالآخر اسی کی آگ میں تمہیں جھونک دیا جائے گا۔ استغفر اللہ۔ اللہم انا اعوذ بک من عذاب جہنم۔ یا الہی ہمیں ایسا بنا دیجئے کہ ہم آپ کو پسند آ جائیں۔ یا الہی ہمیں اپنے مقربین میں شامل فرما لیجئے۔ یا الہی ہمیں اللہم اجعلنا من الحافظین، اللہم اجعلنا من الصابرین، اللہم اجعلنا من الراشدین، اللہم اجعلنا من القانتین، اللہم اجعلنا من الصائمین، اللہم اجعلنا من المنفقین، اللہم اجعلنا من الخاشعین، اللہم اجعلنا من المستغفرین۔ اغفر لنا ذنوبنا کلہا، اغفر لنا ذنوبنا کلہا، اغفر لنا ذنوبنا کلہا، آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔